अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ जी, हमारा इंटरनेट का प्रॉब्लम है तो नौशीन कंडक्ट कर रहे हैं सही है। अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व अइज़नी मिन शर्रि नफ्सी। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व बिका नस्तईन। रब्बि ज़िदनी इल्मन अजमाइन। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। शुरू करना है सूरत नंबर 13 राद अर्राद। ये भी मक्की सूरत ही है। थोड़े रिवायतों में आता है कि ये मदनी है, लेकिन अजमईन का, मुतरजमीन का, मुफस्सरीन का ज़्यादातर इजमा इस कौल पर है कि ये इसके जो हालात बयान हुए हैं, जिस तरीके की ये सूरत आगे चल रही है, तो उससे पता चलता है कि ये सूरत भी मक्की ही है। जब परसिक्यूशन का बहुत ज़्यादा ये था, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों को बहुत तकलीफ़ें दी जा रही थी, और हिजरत का वक्त भी बहुत करीब है, 6 महीने 8 महीने का कुछ होगा पीरियड। तो उस वक्त की ये सूरत है, लास्ट बट वन सूरत। ये लास्ट सूरत कोई और है जिसके बाद हिजरत होती है, लेकिन ये उससे एक सूरत पहले की, लास्ट बट वन। तो इसके मुताल्लिक़ थोड़ा देख लेंगे। ये सूरत भी हिजरत से पहले नाजिल हुई थी, और इसका मरकज़ी मज़मून क्या है, बुनियादी मौज़ू इस्लाम के ये जो फंडामेंटल अकायद हैं, क्या क्या हैं इस्लाम के फंडामेंटल अकायद जो तौहीद, बयान हुए हैं? रिसालत, आखिरत का बात। माशाल्लाह, तौहीद है, रिसालत रिसालत है, और और आखिरत का हाँ आखिरत है, इल्फा। जिसे हम बास बादल मौत बोलते हैं। बास बोले तो बास या बस उठाना, उठाना, बादल मौत यानी मरने के बाद फिर उठना, जिसे ये लोग मानते नहीं थे, मुशरिकीन मानते नहीं थे। बस हो गया, हमारे बाप दादा परदादा सब गुजर गए, वो क्या फिर उठाए जाएंगे क्या, फिर असर नौ तख्लीक हो गई क्या, ये उनका ये था, कंट्रोवर्सीज थे, इसमें नहीं मानते थे ये। तो ये बुनियादी अकायद यानी तौहीद, रिसालत और आखिरत, आखिरत पर ये सूरत चल रही है, और इन पर आयत किए जाने वाले ये एतराज़ात का जवाब दे रहा है अल्लाह इस सूरत में। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूछा जाता था, आपके साथ बहुत हुज्जतें की जाती थी, आप कैसा रसूल, हम सब नहीं थे क्या? ताइफ इतना बड़ा शहर है, मक्का इतना बड़ा शहर है, यहाँ इतने बड़े बड़े आलिम हैं, शायरी की महफिलें सजाने वाले, इतने बड़े बड़े जबानदानी पर हुबूर रखने वाले, आप ही थे क्या? आप ही मिले क्या? आप कैसा रसूल, आप कैसा रसूल हो गए? वो भी प्रूव करना। अब यहाँ है, सारे जवाबात दे रहा है अल्लाह। फिर तौहीद का, अल्लाह एक है, एक है, एक है। तो ये हमारे जो माबूदान बातिल जो हैं, हमारे बाप दादा जो भी जिसकी परस्तिश करते थे, उनका सब क्या? उनकी कोई हकीकत नहीं है क्या? अब वो सब अबस करते थे क्या? वो सब पानी में गया, मिट्टी में गया क्या? वो बेकार गया क्या? ये सारी हुज्जतें थी जिनका ये जवाब अल्लाह यहाँ दे रहा है मुशरिकीन मक्का और कुफार मक्का के लिए, पहले तो इन द फर्स्ट दर्जे में। उसके बाद जो है सारी दुनिया के लिए, रोजे महशर तक के लिए, यही है जो आफाकी ट्रुथ है। पिछली सूरत में यानी सूरह यूसुफ के आखिर में, किसमें, 105 में हमने निशानदही की थी नी, आखिरी सूरत 105, आया नंबर 105 सूरह यूसुफ में, वहाँ भी अल्लाह ने फरमाया था कि आसमानों और ज़मीन में अल्लाह ताला की कुदरत कुदरत। कामिला और उसकी वहदानियत की बहुत सी निशानियां फैली हुई हैं। मैंने कहा था आफाकी निशानियां, जी। कौनैनी निशानियां, और क्या, और एक निशानी बताई थी मैंने, याद है? आयात अनफुसिया। ये 3 आयत याद रखिएगा, यही चीजें हैं जिस पर कुरान में बहस की गई है कि ये आफाकी आयत हैं
یہ جو بھی سورج چاند ستارے یہ ساری چیزیں جو بھی اللہ کی مخلوقات ہے سب اللہ کی مخلوقات ہے، ایک ہی خالق ہے، اللہ ایک ہی خالق ہے۔ اور یہ دوسری کونینی آیات بھی ہیں، چاند سورج کا اگنا طلوع ہونا، یہ لین و گردش لین و نہار، یہ چیزیں بھی ہے۔ انفسیہ کیا ہے؟ آیات انفسیہ اپنے نفس کے اندر کیا ہے؟ انفسیہ بولے تو نفس کی جمع انفس، بچے کی تخلیق آپ دیکھ رہی، ماں کے رحم میں جو نشو و نما پاتا ہے، کیسے مراحل سے گزرتا ہے، پہلے 40 دن، دوسرے 40 دن، تیسرے 40 دن، تیسرے 40 دن 120ویں دن میں کیا کیا ہوتا ہے، کیا ہے اللہ کی طرف سے یہ پورا جو نوشتہ کمپلیٹ ہو جاتا ہے، نہیں کمپلیٹ وہ نہیں ہوتا، بچے 120ویں دن میں ہاں بولیے، بچے کی اللہ کی تقدیر قسمت تقدیر تقدیر لکھی لکھے جاتی جاتے تھے بچے ویری کی۔ گڈ، ہاں نوشتہ حیات بولتے ہیں اسے، نوشتہ ہے۔ بولے تو نوشت لکھا ہوا، کیا وہ جو نوش لکھا ہے ہوا نوشتہ، نوشتہ نوشتہ نون وو شین تا تین ہا، تا ہاں اچھا توشے کے جیسا ہا، توشا ہاں توشا کیسا لکھتی تو ویسا ہا، نوشتہ نوشتہ، نوشتہ یہ حیات، حیات زندگی، حیات ہا یا الف تا، ہم، نوشتہ یہ حیات ایک فرشتہ لا کر ماں کے رحم میں چھڑتا ہے، تب اس کے اندر ڈال دیتا ہے، تو اسی پر چلتی ہے زندگی۔ اب اس کے بعد جو بھی ہونا ہے، کہاں جانا ہے، کہاں رہتا ہے، کتنی زندگی ہے، کیا کماتا ہے، کیا اچیو کرتا ہے، کیا عہدے پر جاتا ہے، کیسا زندگی گزرتی ہے، کیا کیا انسیڈنٹس ہوتی ہیں اس کی زندگی میں، کتنی اولاد ہوتی ہے، کہاں اس کا شادی کے بیاہ کا، ہر چیز اس میں لکھ دی جاتی ہے۔ اب اس کے بعد اللہ کہتا ہے کہ یہ جو نوشتہ حیات آ گیا ہے، اب اس سے بال برابر بھی ڈفرنس نہیں ہوتا، زندگی ویسے ہی گزرتی ہے۔ اب وہ دوسری جو چیزیں ہیں، یہ بلائیں ہیں جو صدقات سے ٹلتی، خیرات سے ٹلتی، یہ خیرات الگ چیز ہے، صدقات سے، دعائیں سے خیرات سے، دعاؤں سے دعاؤں سے، نیکیوں سے، ہاں ایون وضو سے کتنے ہی ہمارے یہ اعمال جو سو اعمال ہوتی، برے اعمال ہوتی، اللہ اسے مٹا دیتا دور ہے۔ کرتے جو بھی بدی ہوتی ہے، جو بھی نیکی نہیں ہوتی، جو غلط کام ہو جاتے ہیں، وہ ایون اچھے وضو سے بھی ہو جاتا ہے، 2 رکعت نماز سے بھی ہو جاتا ہے، بغیر توبہ کے بھی ہوتے۔ لیکن شرک اور یہ بڑے بڑے جو گناہ ہیں، یہ زنا ہے، بدکاری ہے، شرک ہے، کسی کی دل آزاری ہے، یعنی حقوق العباد اور حقوق اللہ میں کئی ایک ہیں جس کے لیے توبہ کی اشد ضرورت ہے، توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوتے۔ کئی چھوٹے موٹے گناہ ہوتے ہیں، گناہ صغیرہ، اللہ خود کہتا ہے کہ کبائر سے بچ جاؤ، اجتنیب الکبائر، تم اجتناب کرو کبائر گناہوں سے، بڑے بڑے گناہوں سے، تو میں اپنے فضل و کرم سے، اپنے لطف و کرم سے صغیرہ گناہ جو ہیں تمہارے، وہ تمہارے نامہ اعمال سے میں مٹا دیتا ہوں۔ یہ اللہ کی یہ ہے رحم دلی ہے، کرم فرمائی ہے اللہ کی کہ مٹا دیتا ہے اللہ۔ یعنی سورہ یوسف میں 105 میں ہم پڑھائے ہیں کہ آسمانوں اور زمین میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ اور اس کی وحدانیت کی بہت سی نشانیاں پھیلی ہوئی ہیں۔ یہ ساری یہ 3 آیتیں، 3 نشانیاں جو ہم نے اب مینشن کی، یہ ساری نشانیاں غور کرنے سے تھوڑا بھی غور کرنے سے پتہ چل جاتا ہے۔ کوئی زیادہ اس کے واسطے پڑھنے کی بہت زیادہ بصیرت کرے تو وہ الگ درجے کا ایمان کامل حاصل ہوتا ہے، لیکن جو سرسری نگاہ سے بھی اگر دیکھیں تو کیا ہوتا ہے، معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ کائنات کا مالک ہے، جس کا زور چل رہا ہے، جس کا غلبہ ہے، جو وہی مالک ہے، اسی کے حکم سے سب کچھ چل رہا ہے۔ اگر کوئی اور ہوتا، یعنی شرک کا یہ جو عنصر ہے ان لوگوں کا، اگر کوئی اور ہوتا تو کیا ہوتا، توازن نہیں ہوتا تھا، اس میں ہم آہنگی نہیں ہوتی تھی، بارش کی جگہ دھوپ ہوتی، دھوپ کی جگہ بارش ہوتی، موسم میں توازن نہیں ہوتا تھا، یا کوئی اور بگڑان پیدا ہو جاتی، ایک تبدیلی ہو جاتی، کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ یہ صرف ایک ہے، ایک کے حکم سے چلتا ہے۔ غالب نے کہا ہے، کتنا بڑا، بہت بڑا فلسفیانہ ایک نقطہ انہوں نے بیان کیا ہے، میں بارہا اس کو ریپیٹ بھی کی ہوں، باطل دوئی پسند ہے، حق لا شریک ہے۔ باطل جو ہے وہ مور دین ونس آف گاڈ کا وہ تصور باطل پسندوں میں نہیں ہے، حق لا شریک ہے۔ یہ حق جو ہے لا الہ الا اللہ،
کوئی اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ تو یہ قدرت کاملہ کی نشانیاں ہیں، لیکن کفار ان کی طرف دھیان دینے کے بجائے، یہ ساری آفاق پر یہ جو نشانیاں تھیں ان پر دھیان دینے کے بجائے ان سے منہ موڑے ہوئے ہیں۔ اب اس صورت میں کائنات کی ان نشانیوں کی کچھ تفصیل بیان فرمائی گئی ہے جو پکار پکار کر کہہ رہی ہے، یعنی ڈنکے کی چوٹ پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ جس قادر مطلق نے اس کائنات کا یہ حیران کر دینے والا نظام بنایا ہے، جسے ہم محیر العقول کہتے ہیں، یعنی ہماری عقل کام نہیں کرتی۔ چاند اگتا ہے کیسا، سورج اگتا ہے کیسا، اس کی منازل کیسا طے ہوتی، کیسا برابر 14ویں کا چاند برابر اسی ٹائم پر آتا ہے، 13ویں 14ویں 15ویں ایام بیس کیا خوبصورت ہوتی، کیسے ہوتی، پھر یہ سورج کا اگنا، پھر یہ موسم کا بدلنا، بارش کا آنا، بادلوں کا چھانا، یہ ساری چیزیں حیران کن ہیں، عقل کو حیران کر دیتی۔ کیسا چل رہا ہے یہ نظام، کون چلا رہا ہے یہ کون چترکار ہے؟ ایک نیچر سانگ بھی ہے، اس میں بھی بہت زیادہ بیان ہوا ہے، یہ نیچر پورا بیان ہوا ہے، اچھا ہے وہ نیچر سانگ۔ تو یہ حیران کر دینے والا نظام انسان نے سمجھنے کے واسطے کیا ہے نا، یہ کیسا بنایا ہے نا، ذرا غور کرے تو بھی اللہ کی یہ قدرت کاملہ اور یہ جو خلاقی ہے، یہ صنائی ہے، یہ بہت ہی حیران کر دینے والی ہے۔ کیا ہے یہ، کیا عالم ہے اللہ کی قدرت کا، اس پر غور کرنا پڑتا ہے، ہماری عقل حیران ہو جاتی ہے۔ اسے اپنی خدائی قائم کرنے کے لیے کسی مددگار یا شریک کی ضرورت نہیں ہے، شرک کی نفی ہو گئی۔ اب یہ بنانے میں، اپنی خدائی قائم کرنے میں، ایک تو بنانے میں کسی کی ضرورت نہیں، کسی کی مدد کی ضرورت نہیں، کسی کے سپورٹ کی ضرورت نہیں، اللہ خود بنایا ہے، اکیلا یکتا واحد، اس میں کوئی سپورٹ کسی نے نہیں کیا ہے، کوئی معبود نہیں، کوئی بت نہیں، کوئی وہ نہیں صنم، وہ جو بھی بنائے ہیں یہ لوگ، ان کا کوئی اس میں شرکت غیرہ کوئی نہیں ہے۔ بنا دینے کے بعد چلانے میں بھی کوئی نہیں ہے، یہ نظام جو چلانا ہے، بنایا ہے، اس کے بعد نظام چلانے کا بھی بہت بڑا کارخانہ ہے۔ یہ اللہ یہ جو دنیا بنایا ہے، اس کے آگے بھی بہت سی دنیا ہے، 7 آسمان ہے، 7 زمین ہے، یہ کتنا بڑا ہے یہ، اس کو چلانے کا بھی ایک بہت بڑا نظام ہے، اس میں بھی کسی کی شرکت نہیں ہے، وہ بھی اکیلا اللہ چلا رہا ہے۔ اس کائنات کا یہ نظام قائم کرنے کے لیے بھی ضرورت نہیں اور چلانے کے لیے بھی ضرورت نہیں ہے۔ یہ جو ان لوگوں کا ایک بہت فیمس سانگ ہی ہے، بنایا، بنا کے چھوڑ دیا، جا کے کیلاش میں بیٹھ گیا۔ لگ گیا۔ ہاں وہ کیا ہے، وہ کنڑا کا سانگ ہے، دیکھیے وہ بھی نیچر سانگ ہے، وہ ان کا ایک ان کا عقیدہ، ಕೊಡುವುದನ್ನ ಕೊಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಿಡುವುದನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡ, ಕೈಲಾಸ ಸೇರ್ಕೊಂಡ। बना दिया, बना को छोड़। मैं ये कई बार मेरे कोलीग से सुनी हूँ, जो बमन लोग हैं, जो ज्यादा वेदास ये वो पढ़ते हैं ना, उनसे मैंने सुना है, बना तो दिया, उसके बाद फेंड योर सेल्फ बोल को छोड़ दिया इंसानों को, धक्के खाओ, ठोकरें खाओ दुनिया की, तुम खुद संभलो, तुम खुद अचीव करो, तुम खुद सब करो, अल्लाह ने छोड़ दिया है। अल्लाह ने उसके बाद जिम्मेदारी नहीं ली। उनका मतलब क्या है, अल्लाह ने पैदा कर दिया, पैदा करने की एक ही जिम्मेदारी, उसके बाद उन्होंने कैसा जीती क्या है, उनको सपोर्ट करना। अब हमें क्या बोलती है, अल्लाह रब है, हाँ? अल्लाह खालिक है, हमें पैदा किया, खालिक हकीकी वही है। खालिक मजाजी कौन है हमारी, खालिक मजाजी किसके वतन से हम पैदा हुए, वो खालिक मजाजी है। मैं मेरे बच्चों की खालिक मजाजी हूँ, मेरे बच्चे मेरे वतन से पैदा हुए, लेकिन खालिक हकीकी कौन है, वही है अल्लाह, अल्लाह ही वही खालिक अल्लाह। हकीकी है। तो इन्हें पैदा करने के बाद, अब ये खालिक हो गया, खालिक पैदा किया, पैदा करने के बाद उसे चलाना, उसका क्या क्या होता है उसकी जिंदगी में, हर मोड़ पर, हर हर कदम पर उसे भी देखना, उसकी भी निगरानी करना, उसे सपोर्ट करना, अपने लुत्फ करम से, अपने फजलो करम से ये सारी चीजें अता करना, उसे एक जवाब देना, उसे प्रोटेक्ट करना। प्रोटेक्ट करने के वास्ते भी अल्लाह कितने फरिश्ते रखे हैं, आगे पीछे कितने फरिश्ते हैं,
اور وہ بھی باری باری سے آتی ہیں، وہ بھی شفٹ ہے، عصر کی شفٹ، فجر کی شفٹ. ایک حدیث میں آتا ہے نا، اللہ پوچھتا ہے تم کہاں سے آ رہے ہو؟ وہاں سے آ رہا ہوں. کیا کر رہا تھا میرا بندہ؟ فجر کی نماز پڑھ رہا تھا. اب پھر اس کے بعد ان سے پوچھتا ہے عصر کے وقت کہاں سے آ رہے ہو؟ فلاں کے پاس سے. کیا کر رہا تھا؟ عصر پڑھ رہا تھا. تو اس میں کیا ہوتا ہے، ہمارا پوری گواہی حالانکہ اللہ کو معلوم ہے، اسے کوئی بولنے کی گواہی کی ضرورت نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ ہے تو اس میں ہمیں یہ پتا دیتا ہے کہ نمازوں کی پابندی بھی ہمارے واسطے فرشتوں کی گواہی شامل ہو جاتی ہے اس پر بھی. تو نماز افضل وقت پر، اول وقت پر جب فرشتوں کی شفٹ ہو رہی ہے برابر پڑھنا. دیر کر دیں کو وہ جو سورج زرد پڑ جاتا ہے، غروب آفتاب کے قریب آتا ہے، تب پڑھ کو پھر 10 منٹ 15 منٹ میں مغرب بھی آ جاتی ہے. ایسا نہیں کرنا. جیسا میں کل ایک واقعہ بیان کری تو ایک یہ تھا جو کسی نے کہا، ویسا نہیں کرنا ہے، وقت وقت پر ادا کرنا ہے. تو یہاں قادر مطلق کون ہے؟ اس کائنات کا یہ نظام یہ پکار کر کہہ رہا ہے کہ واحد ہے. یہ جو چلانے والا ہے یہ واحد ہے. پیدا کیا خالق ہے. اس کے بعد چلانے والا، اس کی کیا خصوصیات ہے؟ اسے کیا نام دے رہی؟ رب. رب کا مطلب کیا؟ رب چلانے والا، کھلانے والا، پلانے والا، بیماری آئی تو شفا دینے والا، موت دینے والا، زندگی دینے والا، موت دینے والا، موت کے بعد بادل موت اٹھانے والا. یہ سارا کام کس کا ہے؟ وہ رب ہے. اللہ رب ہے. ایک تو خالق ہے، پیدا کیا، اس کے بعد کی بھی ذمہ داری ہمیں مرنے تک، مرنے کے بعد بھی، بعد کی بھی زندگی میں بھی. وہ جو روز محشر برپا ہوتی ہے، پھر جو عدالت قائم ہوتی ہے، پھر اس کے بعد جو عدالت کا فیصلہ ہو جاتا ہے، پھر جنتی جنت میں جاتا ہے، دوزخی دوزخ میں جاتا ہے. بعد میں بھی ایک نعمت اللہ عطا کرتا ہے، سب سے بڑی نعمت کہلاتی ہے وہ کیا نعمت ہے جو جنتیوں کو دیتا ہے اللہ؟ سب سے بڑی نعمت کہتا ہے اللہ. کھانا دے دیا، پینا دے دیا، فروٹ دے دیا، جوس دے دیا، سب دے دیا. اللہ کا دیدار، اللہ کا ویری دیدار، گڈ، اللہ کا دیدار. ویری گڈ. دیدار. اللہ کا دیدار یہ سب سے بڑی نعمت ہے جو جنت میں ہی ملے گی، یہاں نہیں. موسیٰ علیہ السلام کو بھی نہیں ملا. موسیٰ علیہ السلام دیکھنا چاہے، نہیں ملا. موسیٰ علیہ السلام کو بھی کہا اللہ نے کہ یہ زندگی میں ان آنکھوں سے یہ تاب نہیں لا سکو گے تم. یہ آنکھیں، یہ تمہاری جو قوت بینائی ہے، یہ تاب نہیں لا سکتی. پھر بھی ضد کرتے ہیں. ضدی پیغمبر نا، جلالی پیغمبر، پھر بھی ضد کرے تو کیا کرتا ہے اللہ؟ اچھا وہ سامنے جو پہاڑ ہے نا، اس پر نظر جمائے رکھو. میں میرا ایک پرتو پاس کرتا ہوں، پرتو ایک سلائٹ، ایک یہ پاس کرتا ہوں. پرتو بولے تو کیا؟ ایک جلوہ، بڑا ہلکا سا جلوہ، پورا یہ نہیں، ہلکا سا پرتو میں پاس کرتا ہوں. اگر تم اسے سہ جاؤ، نہیں دیکھو، اگر پہاڑ اسے سہ جائے، پہاڑ، انسان نہیں، پہاڑ، پتھر کا اتنا بڑا پہاڑ کھڑا ہے، شاید کوہ طور وہ جہاں انہوں نے جا کر پوچھا تھا، اگر یہ سہ جائے تو سمجھو کہ تم بھی سحر کر سکو گے، ایک ادنا سا درجے میں تم بھی سحر کر سکے گے. پھر اللہ نے پاس کیا ہوا؟ ہر موسیٰ جل گیا، گر گئے. ہاں وہ پہاڑ تو جل گیا. موسیٰ کا کیا حال ہوا؟ بے ہوش ہو کر گر بے پڑے. ہوش ہو گئے. ان کا گدھا جو تھا اس کا بھی وہی حال ہوا، یہ بھی بے ہوش ہو کر گر گئے. پھر تھوڑی دیر بعد افاقہ ہوا تو کیا زبان پر لفظ آیا ان کے؟ اللہ تو قدرت رکھنے والا ہے. سبحانک، ایک ہی لفظ، سبحان اللہ، سبحانک، سبحانک کا. لیکن ہم اسے یہ کرتے وہ ایسا ہی لاتا ہے روایتوں میں، سبحانک، پاک ہے اللہ تو یہ ساری چیزوں سے پاک ہے. ہاں تیری یہ سحر نہیں کر سکتا، یہ انسان کی بس کی بات نہیں ہے. یہ دنیا میں ہماری یہ جو بینائی ہے، یہ جو قوت ہے، ہماری یہ قوتیں، عقل بھی ہماری برداشت نہیں کر سکتی، ہماری آنکھیں بھی برداشت نہیں کر سکتی. پاک ہے تو بول اٹھے. تو اللہ کا دیدار یہ جو ہے اللہ کب دیتا ہے؟ جنت میں سیٹل ہو جاتی نا. پہلے تو وہ مچھلی کی کلیجی وہ کیا ہوگی جنتیوں کو جو اللہ دیتا ہے، وہ بھی ایک محیر العقل ہی ہے، ہماری عقل نہیں سمجھ سکتی.
نہیں ہم مچھلی ہاں، دیکھتی مچھلی کی بھی ساتھ کیا مچھلی کی کلیجی کتنی ہوں گی کتنی سارے ہے جنتیوں کو دے گا اللہ تو وہ کیا ہوگا اس کا ٹیسٹ کیا ہوگا وہ پہلی میزبانی ہے اللہ کی پہلی میزبانی اس کے بعد جنت میں داخل کر دیتا ہے اس کے بعد وہاں کے سارے نعمتوں کا مزہ چکاتا ہے اللہ سارے لطف اندوز ہوتی پھر درمیان میں انٹرپٹ ہوتا ہے اللہ پوچھتا ہے کہ کیا تمہیں سب مل گیا جو وعدہ کیا تم سے کیا گیا تھا جو وعدہ وہ پورا ہوا کیا سب خوشی میں بولتی ایک ترانہ بھی ان کی زبان پر آتا ہے کہ اللہ کے رحم و کرم سے ہم یہاں آئے ہیں ورنہ تو ہم یہاں آتے ہی نہ تھے اللہ کے فضل و کرم سے اس مقام پر ہم پہنچ گئے ہیں جو دائمی ہے جو ہمیشہ رہنے والا ہے اب یہاں سے ہم نکالے نہیں جائیں گے کہیں دنیا میں جاتی ہیں کہیں پھرنے جاتی ہیں ایک دن 2 دن کا ہوتا ہے یا 4 دن 8 دن ہے اس سے زیادہ نہیں واپس آ جانا پڑتا ہے وہ سب ٹیمپورری ریزورٹس ہوتی ہیں ٹیمپورری ڈویلنگس ہوتی ہیں وہ لیکن یہاں کیا ہے پرماننٹ دے دیا اللہ درمیان میں آ کر انٹرپٹ کرتا ہے پوچھتا ہے تمہیں مل گیا کیا سب بولتے ہیں ہاں اللہ ہمارے تو ہماری سوچ سے بھی زیادہ ہمارے خواب و خیال میں بھی نہیں تھا ایسا تو نے بہت دے دیا ہے ہم نے نہیں سوچا تھا ہم نے کبھی خیال بھی نہیں کیا تھا کہ ایسی نعمتیں ہیں ایسی آسائشیں ہیں یہ ساری چیزیں ہیں ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں تھا ہمارے خواب و خیال میں آنے کی بات ہی نہیں تھی وہ الگ ہی چیزیں ہیں حالانکہ کہا جاتا ہے کہ انار کے جیسا ہی ہوگا لیکن اس کی ساخت تھوڑا وہ بڑا ہوگا ذائقے میں بالکل الگ ہوگا بہت ہی اچھا ہوگا آم بھی وہاں ہوگا آپ جو بھی یہاں کھا رہے ہیں وہ وہاں ملے وہاں گا ہوتا ہے لیکن اس کی کیفیت بہت عمدہ ہوگی اس کی کیفیت بہت ہی عمدہ ہوگی اور دور دور نہیں ہوگا آپ کے ہاتھ میں ہوگا آپ کے ریچ میں آئے گا پھل ہوں گے جو نہیں ختم ہونے والے ہمیشہ رہنے والے اور ہمیشہ ریڈی اب آم لانا آپ اڑی ڈالنا پکانا اس میں آدھے خراب ہوتی ہیں آدھے آپ کو ہاتھ کو ملتے ہیں سب ایسا نہیں سب ریڈی ملتا ہے پکا پکا یا ملتا ہے ریڈی سب کچھ وہاں پر وہاں ایش ہی ایش ہے یہاں ہے یہ جو امتحان سے گزار رہا ہے امتحان ویسا ہی تو ہوتا ہے بڑے ایگزاموں کی بڑی تیاری ہوتی ہے ویسا ہی آپ مناظر بہت زیادہ اچیو کرنا چاہتے ہیں تو وہ لیول کا ہمارا عمل بھی تو ہونا چاہیے تقوی پرہیز اور کیا کریں کہ بولتے نا کاسک تکن کجایا جتنا ہوں، آپ دیتی ہیں اتنے لیول کے اتنے اتنا ویلیو کی وہ لیول کا آپ کو اچھی چیز ملتی ہے یا ناقص چیز ملتی ہے کم دیتی ہیں کم محنت ہے کم پیسہ ہے ناقص چیز ملتی ہے تو یہاں بھی ویسا ہی ہے جتنا اچھے عمل ہوتی ہیں جیسے یہ ہوتی اس طرح کے ہمیں لیول بھی ہوتی منازل ہوتی اور اللہ بیچ میں پوچھتا ہے مل گیا کیا سب تمہیں ایک اور ہے سب بول دیتی ہاں مل گیا سب کچھ مل گیا لیکن اللہ کہتا ہے کہ نہیں ابھی ایک باقی ہے ایک نعمت تمہیں دینا باقی ہے وہ کیا اللہ سب تو مل گیا نا تب اللہ اپنا یہ جو جھلک دکھاتا ہے اپنا یہ دیدار جو دیدار دکھاتا ہے تب لوگ ہوش کہہ اٹھتے ہیں کہ ہاں ایسی یہ تو اس نعمت سے تو بڑھ کر کوئی نہیں ہے وہ کیا ہوگا دیدار اللہ کا دیدار وہ کیسا ہوگا اللہ نصیب فرمائے معلوم ہم دعا بھی مانگتے ایک دعا ہم مانگتے اللہ تیرا دیدار نصیب یا فرما نصیب فرما ہاں یہ دعا ضرور مانگنی چاہیے کیونکہ یہ دعا مانگنے سے انویریبلی ہمیں جنت مل جائے گی اس کا مطلب کیا ہے جنت مانگنا ہاں جنت دیدار جنت میں ہی ہوتا ہے اور کہیں نہیں اس سے پہلے نہیں ہوتا جنت میں دیدار اللہ دکھاتا ہے تو ضرور یہ ہاں اپنی خدائی قائم کرنے کے لیے کسی مددگار کی ضرورت نہیں ہے یعنی کوئی شرک یہ جو بھی شرک بت پرستی میں یا ولی اللہ کو پکارتی ان سب چیزوں کی نفی کی گئی ہے اگر انصاف کے ساتھ غور کیا جائے تو اس کائنات کا ہر ذرہ ذرہ توحید کی گواہی دیتا ہے دیتا معلوم ہو رہا ہے نہیں اللہ جی ایک ہی ہاں ہے اللہ ایک ایک ہی ہے ہاں جس کے حکم پر یہ سب کچھ چل رہا ہے چل رہا اگر دو ہی ہوتا تو یہ نظام نہیں ہوتا تھا ہے درہم برہم ہو جاتا تھا اس میں توازن نہیں قائم ہوتا تھا یہ ساری چیزیں بتا رہی ہیں کہ اللہ ایک ہی ہے اور اس میں کوئی شرکت نہیں ہے اسے چلانے کے لیے بھی نہیں پیدا کرنے کے لیے بھی ہاں نہیں اس کا یقیناً کوئی مقصد ہے اب یہ دنیا بنانے کا بھی کوئی مقصد ہے یہ بھی دوران یہ آیتوں میں آتا ہی ہے کیا مقصد ہے پیدا کرنے کا یہ دنیا بنانے کا اس کا یہ کیا مقصد ہے یہ کہ اس دنیاوی زندگی میں کیے ہوئے ہر کام کا کسی دن حساب ہو اللہ
سارے چیزیں دے کر صرف پیدا کر کے نہیں چھوڑا، اسباب بھی دیا، سامان بھی دیا، روزگاری بھی دی، رہنے بسنے کے واسطے اچھے مقامات بھی دیے۔ ہاں ایسا نہیں کہ پہاڑی علاقہ ہے یا کچھ ہے زرخیز نہیں ہے، ایسا بھی نہیں ہے، ہر چیز مسخر کر دیا، زمین کو مسخر کر دیا، جانوروں کو مسخر کر دیا۔ شیر ان لوگوں کے بس میں آ جاتا ہے، ہاتھی بس میں آ جاتا ہے۔ ہاتھی کی ساکھ کیا ہے، اس کی حیت کیا ہے، کتنے گنا بڑھ کر ہے۔ شیر کیسا ہے، دھاڑنے والا شیر، اس کو بھی صدا لیتی۔ یہ کیسا ان کو مسخر کر دیا ہے، ہارنس کر دیا ہے اس کے واسطے۔ یعنی اتنی عقل اللہ نے انسان کو دے دیا ہے، وحشیوں کو بھی، احواش کو بھی، وحشی جانوروں کو بھی صدا لیتا ہے، زمین کو ہارنس کر لیتا ہے، وہاں سے کیا کیا نکالتا ہے، معدنیات ہیں یا جو بھی اللہ نے رکھا ہے، ساری اس کی سہولت کے لیے۔ ساری دنیا بنایا ہے کس کے لیے؟ اللہ نے ہمارے انسان لیے، سب کے انسان واسطے، کے لیے۔ انسان کے واسطے۔ اور انسان کو بنایا کس کے لیے؟ اس کی عبادت کے لیے۔ ایگزیکٹلی، وہ آیت کیا ہے؟ ہاں وما خلقت الانس والجن الا لیعبدون۔ صرف انسان یہ نہیں، جن بھی ہے۔ جنات پورے کو بھی۔ جنات، ہاں، پوری جنات کے کائنات۔ لیے بھی جنت ہے، دوزخ ہے ان کے لیے بھی، اس میں بھی اچھے ہیں برے ہیں۔ ان کا میں بتا دی کہ انسانوں جی کے جیسا ہی ہے، بس انسان نظر نہیں آتے۔ نہیں، صرف نظر بات یہ نہیں ہے کہ نظر نہیں آتے، اس واسطے ان کا نام جن ہے۔ جن بولے تو کیا، باغ بھی جنت، جن کا تو باغ، جن باغ بولے تو نظر نہیں آنے والا۔ اب نظر باغ نہیں آ کا، نو، باغ کو بھی اچھا، جنت بولتے ہیں نا۔ اب ہاں جنت کیا، ہاں ہاں، نظر نہیں آنے والی چیز نظر نہیں بولتے آ ہیں۔ رہی ہے کیا چیز۔ نظر نہیں آتی؟ اتنے باغات ہوتی ہیں، اتنے گھنی یہ ہوتی ہیں کہ ہاں، زمین دکھنا مشکل، ہاں، وہ دکھنا نظر مشکل۔ نہیں آنے والی چیز، چھپنے والی، چھپی ہوئی بلکہ۔ جن کا مطلب بھی وہی ہے، وہ نظر نہیں آتا، آپ کو محسوس ہوتا ہے۔ کبھی محسوس انہوں ہوتا شر پسندی جو بھی کرتی وہ محسوس ہوتا ہے۔ ہوتا جسے کسی کے جسم میں داخل ہو گیا تو اسی کی زبان میں بولتا ہے، اسی کے لہجے میں بولتا ہے، ہے، اسی کی بولتا آواز میں بولتا ہے، تھوڑا موٹی یا کچھ ہوتی ہے، لیکن الگ سی کوئی یہ نہیں ہے، اس کا وجود الگ سا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، ہاں، دکھتا نہیں وہ۔ دکھتا تو نہیں۔ تو یقیناً کوئی مقصد ہے، ہر کام کا کسی دن حساب ہو۔ کب زندگی میں ہمیں کیا کیا کر رہے ہیں اس کا سب بھی حساب لیتا ہے اللہ۔ ساری چیزیں دے دیا، ہاتھ دیا، پاؤں دیا، کان دیا، ناک دیا، آنکھ دیا، سب کچھ اچھی صحت تندرستی دے دیا۔ اب دیکھتا ہے اللہ کہ کہاں جا رہی ہیں، پاؤں کیا واسطے یوز کر رہی ہیں، ہاتھ کیا واسطے یوز کر رہی ہیں، آنکھ کیا واسطے یوز کر رہی ہیں، کان کیا واسطے یوز ہو رہی ہیں، اچھے چیزیں کے واسطے یوز ہو رہی ہیں، نہیں وہ شکیرہ کا ناچ دیکھنے کے لیے آنکھیں یوز ہو رہی ہیں، سننے کے لیے کان یوز ہو رہی ہیں، یا ادھر جا رہی ہیں، ہاں؟ یہ بھی اللہ دیکھ رہا ہے، یہ سب نوٹ کر رہا ہے، ہمارے فرشتے نوٹ کر رہے ہیں، ادھر بھی نوٹ کر رہے ہیں، ادھر بھی نوٹ کر رہے ہیں۔ اب یہ سب حساب کتاب وہاں کھلے گا۔ یہ کیوں؟ جنت دینا ہے اللہ۔ اللہ نے پہلے ہی ایک بات میں نے بتا دی، کیا تھا وہ حدیث قدسی؟ حدیث قدسی، انا گنجینتن مخفیتن، انا اللہ کہے انا یعنی میں، گنجینتن، گنجینا بولے تو کیا، خزانہ، گنجینا خزانہ، گنجینا، ہاں مخفیتن، بڑی حدیث ہے، میں لمبی، مجھے بھی یاد نہیں ہے، میں اردو ترجمہ بول رہی ہوں۔ تو اللہ جب کائنات بنایا تو اس کا مقصد کیا تھا؟ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ میرے میں ایک ایسا وجود، میرا ایک یہ ایسا تھا جس میں بے پناہ قوتیں تھیں، بے پناہ صلاحیتیں تھیں، بے پناہ اس میں کیلیبر، کیپیسٹیز، بے پناہ قوت، بے پناہ، اس کی کوئی حد نہیں ہے، اس کا کوئی یہ نہیں ہے، کوئی دائرہ محدود نہیں ہے اس کا، اتنی تھی، اور یہ بے تاب تھی آشکار ہونے کے لیے۔ کیا مطلب اس کا، آپ کو سمجھ میں آیا؟ آشکار قدرت ہونے رکھنے کے لیے والا، بولے تو سامنے آنے کے واسطے، سامنے ظاہر آنے، ہونے کے واسطے، ہاں، ظاہر ہونے کے واسطے، نمایاں ہونے کے واسطے، نمایاں، نمایاں ہونے کے واسطے، آشکار بولتے ہیں اسے اردو میں، آشکار، ایگزیکٹ ورڈ از دیٹ، نمایاں ہونے کے واسطے بے تاب پہ بچل رہا ہے اندر۔ اب ایک بچہ بھی دیکھو، اسے عقل بہت رہتی ہے، قوت بہت رہتی ہے، کیا کیا کام کرتا ہے انہیں، اسے معلوم نہیں اچھا کام کرنا برا کام کرنا نہیں معلوم، وہ یہ توڑتا ہے، وہ پھوڑتا ہے، گملے توڑتا ہے، وہ کیا کی کرتا ہے، ہاں، وہ کیا، وہ اس کی قوت ہے، اس کی کیپیسٹی ہے،
अब बच्चों के मुताल्लिक भी ये साइकियाट्रिस्ट क्या बोलती हैं और वो बच्चों का ये जानने वाले क्या बोलती हैं, हम्म, ये जो 10 साल तक की उनकी जो कैपेसिटीज होती बहुत ज्यादा होती, पोटेंशियल उनमें बहुत ज्यादा होता है, ज्यादा पोटेंशियल पोटेंशियल हुआ बहुत ज्यादा होता है। अब उसे बराबर हार्नेस करे, उसे सही तरीके पर लाए तो क्या होता है, उन्हें बहुत करामत होता है, उन्हें बहुत बड़ा अच्छा आदमी होता है, उन्हें दुनिया भी उसकी अच्छी बना लेता है, आखिरत भी अच्छी बना लेता है। ये माँ बाप के ऊपर डिपेंडेंट है। depend। अब उसे छोड़ दिए, खेलने छोड़ दिए, क्या भी करने छोड़ दिए, उसे बराबर गाइड नहीं करे तो क्या होता है, गलत तरीके पर जा सकता है। अच्छा माहौल कैसा है, कैसा उसका ये है, किसमें उन्हें उठ रहा है, बैठ रहा है, खेल रहा है, कूद रहा है, अब उसके ऊपर जाता है। बहुत कम बच्चे हैं जो सही हो जाती हैं, या नहीं तो गलत सोहबत में पड़ को गलत ही हो जाती। कोई कोई ये बात तो आश्कर अच्छा हाँ, अश्कर तो ये माया जो है, हाँ, ये जो कैपेसिटीज जो होती नी, ये बच्चों में भी जो होती, उन्हों भी है ना कुछ करते रहती हूँ ना, ये देखे तका वो फोड़ डालती है, वो देखे तका और एक जगह क्या की हो जाता है। हाँ? जी माँ बाप कितना पीछे रहना पड़ता है, आधा हो जाता है उनका वेट, आधा हो जाता है। अगर बहुत ज्यादा वेट के रहे तो भी 2 बच्चा को पाल लिए तो बस है, जी उनकी ये सही हो जाती है। तो मैं ये एक एग्जांपल समझा रही हूँ। ये क्या कोई आपको सुने आ रहा है क्या, मैं बोल रही हूँ सर? नहीं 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 अभी नहीं आ रहा सुनाया बिल्कुल तब से नहीं नहीं सुनाया। अब सुने आ रहा है क्या? अब आ रहा है, तुम्हें हाँ बात करके अब आ रहा है। अब आ रहा है। अच्छा, मैं दूसरे फोन से ये करी हूँ, नहीं वो ऑफ हो गया, फोन ऑफ हो गया, जी, मैं देख ली नहीं हम्म, थी। एक तो हाँ इंटरनेट का प्रॉब्लम है, नौशिन हाँ, ये करें सही है, और दूसरा क्या हो गया, मेरा फोन ऑफ हो गया। अच्छा, हम्म, आप तो सुनाई दे रहा है ना? जब हाँ सुनाया सुने आ था। रहा है हाँ जी, ये मेरे हस्बैंड के फोन से कर रही हूँ। अच्छा, मैं हम्म, क्या बोल रही थी, मैं एक बच्चे का एग्जांपल देकर बोल रही थी हम्म, कि जैसा बच्चे में भी बेपनाह कुव्वतें होती हैं और वो आशिकार होने के वास्ते बेताब होती हैं, अया होने के वास्ते, दिखाने के वास्ते, अटेंशन लेने के वास्ते भी। हाँ, अब attention seeking। ये थोड़ा सा ये रख लेंगे। अब इसके पस मंजर में हम देखेंगे, अल्लाह कह रहा है कि अना गंजिनतुन मखफियतुन, मैं ऐसा खजाना था, इतना सलाहियतें, इतनी हम्म, कुव्वत, इतने कैपेसिटी से, इतना पोटेंशियल के वो आशिकार होने के लिए बेताब था, कहीं मैनिफेस्ट होना था, कहीं जाहिर होना था, वो कहीं बरोए कर आना था। तो क्या करे, अल्लाह बोलता है कि मैंने दुनिया बनाई। अब दुनिया बहुत हसीन बन गई, उसका भी मैं एक बताइए आपको कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बोला जाओ दुनिया देख के आओ, दुनिया देख के आओ कैसा है, रिपोर्ट करो। फिर उन्होंने कहा, जवाब दिया। फिर उन्होंने जवाब दिया ना, उसके बेस पर अल्लाह ने फिर दोजख बनाई, जन्नत बनाई, दोजख बनाई, फिर रिपोर्ट लिया। ये सब परसों बयान हो चुका, इसमें अब मैं नहीं जाती। तो अल्लाह क्या करया, दुनिया बनाया। अब दुनिया इतनी हसीन है, जैसा कि कोई पेंटर पेंटिंग करता है, उन्हें छुपा कर तो नहीं रखता। अब उसकी प्रेस करने वाला भी कोई चाहिए। इतनी अच्छी दुनिया बनाई है, इतनी रंगारंगी दुनिया है, क्या क्या चीजें हैं, क्या क्या ये है। हाँ, अब इसे प्रेस करने वाला, इसकी तारीफ करने वाला, हम क्या करते हैं, तारीफ ही तो करते हैं तारीफ ना। करती अल्लाह क्या क्या बनाया है, क्या खल्लाकी है, क्या कुदरत की सन्नाई है, तारीफ। क्या कुदरत कामिला है, क्या हिकमत कामिला है, कैसा कैसा बनाया है ना अल्लाह, कैसा हैरान कुन चीजें बनाया है अल्लाह। ये गौर करते रहे तो अल्लाह की वहदानियत हमें समझ में आ जाती है, अल्लाह की खल्लाकी, ये सब देखे तो अल्लाह की वहदानियत समझ में आती है। तो अल्लाह ने इंसान को बनाया और इंसान को अक्ल दिया, हैवान भी बनाया। हैवान किसके वास्ते बनाया, इंसान के वास्ते बनाया, मुसख्खर कर दिया उनको। बैल है, गाय है, हल जोतता है, गाय है, दूध देती है। अब ये दूसरे सारे ये चीजें हैं जो इंसान को ही माविन व मददगार होने के वास्ते, जिंदगी में माविन व मददगार होने के वास्ते अल्लाह ने ये सारी चीजें बनाई हैं। इंसान को क्या वास्ते बनाया, अल्लाह की इबादत तारीफ, इबादत के वास्ते, इबादत के इबादत के वास्ते। हाँ, वमा खलक़तुल इंसा वल जिन्ना इल्ला लियाबुदुन, ताकि वो इबादत करें। और इनको इबादत अकल दिया, हैवानों को अकल नहीं है। उनको नहीं है कितना मालूम है, देखती उनको भी नहीं है, सुनने की भी है। ये कुत्ते को सुनने भी की अकल है कि गाड़ी आ रही है, रोड क्रॉस करना है, देख कर क्रॉस करेगा, गाड़ी के सामने नहीं चला जाएगा। नहीं
बैल को भी अकल है, गाय को भी अकल है, सबको भी अकल है, लेकिन वो अकल नहीं जो इंसान को दिया है। इंसान की अकल कैसी है, इससे परे है। अल्लाह क्या बनाया है, क्या है उसका मकसद हयात, क्या है, हमें क्यों पैदा किया, हमारा मकसद क्या है, क्या क्या चीजें हैं जो हमें करनी है, जिंदगी कैसा गुजारनी है, ये सब हैवानों को नहीं दिया। हैवानों को नहीं इतना ही दिया है कि अच्छा जिंदगी में कोई ये आ गई, कोई रिस्क आ गई तो उससे बचना कैसा, कोई आग फायर है वहां नहीं जाता, वो बच जाता है, दूर रहता है। और खाते मगर वक्त भी ये देख को खाता है, ये हमारे खाने के काबिल है क्या, बस वही समझता है वो, ये खाने के काबिल हमारी चीज है क्या, देखता है, अपना पेट भर लेता है। उसके बाद अफजाइश नस्ल की वो समझ बूझ दे दिया है। क्या वो अफजाइश नस्ल, क्या मतलब? फैलना औलाद उसकी और हाँ नस्ल एग्जैक्टली, नस्ल बिगेटिंग। हाँ हाँ बिगेटिंग, ये जो ज्यादा चलता है, उनके चल बच्चे उनके बच्चे हाँ, उनके बच्चे, ये जो आबादी बढ़ाने का है, उसे एक अच्छी इसमें बोलते हमें अफजाइश नस्ल, अफजा बोले तो बढ़ाना, नस्ल बढ़ाना, बस यही है, खाना पीना अफजाइश नस्ल, इतना ही है। इंसान वैसा नहीं है, इंसान का एक अलग ही ये है, अकल उसकी शऊर देकर हद, पैदा किया, शऊर दिया है, शऊर अकल दिया है, दिया है, और ये सब समझदारी दिया जानने की उसमें है, वो मादा दिया है। अल्लाह ने दिया ये दुनिया बनाई है, क्या मकसद है इसका, मेरी जिंदगी मुझे पैदा किया है, तो ये कुछ मकसद होगा ना, ये अबस तो नहीं है ना। इन्न फी खल्क़ि समावाति वल अर्दि वख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि लायातिन लिउलिल अलबाब, इसमें बोल रहा है अल्लाह, आले इमरान में बोल रहा है, इन्न फी खल्क़ि समावाति, ये सारे जमीन आसमान, ये दुनिया, ये इंसान, ये सब क्यों पैदा किया, बस नहीं है ये, उसका एक मकसद है। उसके मकसद बाद अल्लाह कह रहा है कि ये जिंदगी देने के बाद हर काम का किसी दिन हिसाब होना है, और उस दिन नेकियों का जरूर इनाम देता है अल्लाह, और बुराइयों की सजा भी दी जाती है, यानी जन्नत दोजख तय हो जाती है। इससे खुद ब खुद आखिरत का अकीदा साबित होता है। अब एक तो अल्लाह ये तीन चीजों पर बहस कर रहा है इस सूरत में। क्या है? पहले तो तौहीद है, अल्लाह एक ही है, कोई दूसरा नहीं है। अब दूसरा क्या है? आखिरत, आखिरत है, बस बादल आखिरत मौत है, मरने के बाद दोबारा जिंदगी है। दोबारा अब ये इतना जोर देकर इसलिए कहा जा रहा है कि अब हमारे वास्ते आसान है, आसान हाँ निवाला बनकर हमारे पास आ गया है, आ लेकिन गया वहां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझाने के लिए क्या था ये, वो क्या लोहे के वो मुश्किल थे, वक्त था, चने थे चबाना, समझाना था, वैसा था, क्योंकि फिर उनका अकीदा ही नहीं था, नहीं उनका था, कॉन्सेप्ट ही नहीं था, मरने के बाद फिर जी उठने का, फिर असर नो तख्लीक होने का सिर्रे से बात ही नहीं थी उनमें, मर गए हो गया। अब ये जो जिंदगी है, उस वास्ते वो मैं कल बोली, बाबर के ऐश कोश के आलम दोबारा निस्त, दोबारा जी ले जिंदगी, जी ले मजे लूट ले, ये जिंदगी है बस, इसके बाद कोई जिंदगी नहीं है। कल 105 आयत जो आई, उसके बाद हाँ के आयत आए जिसमें दोबारा जिंदगी की बात है, तो मैं ये शेर बोली थी, ये इसी के मुताल्लिक है, ये बहुत फेमस है, या तो इकबाल का है या तो गालिब का है ये, जिसमें ये बाज बादल मौत की पुरजोर तायीद की गई है। यानी ऐसा नहीं है कि बस ये जिंदगी खा पी कर लौट कर मजे लूट कर गुजार दे, ये इम्तिहान गाह है, हम बैठे हैं इम्तिहान में, इसका एक एक मिनट भी हमारे वास्ते इम्पोर्टेंट है। अनबिया करम भी वहां जाकर सोचते हैं कि अभी कुछ और ज्यादा मैं अचीव कर लिया होता, वो वक्त कुछ बर्बाद हो गया, वो नहीं किया होता, हम भी जाकर सोचेंगे ये जो गंवा दिया, ये टाइम गंवा दिया, कितना वक्त गुजार दिया, ना हक गंवा दिया, वो जिंदगी तो मुख्तसर सी थी, ये दायमी जिंदगी के वास्ते कुछ तो कर लिया होता। हर कोई सोचेगा, यहाँ तक के हत्ता के अनबिया करम भी सोचेंगे, आता है रिवायतों में, वो तो मासूम है ना, वो तो हमेशा अल्लाह की इबादत में होती ना, फिर भी वो भी सोचती कि और कुछ ज्यादा कर लिया होता। तो यहाँ खुद ब खुद आखिरत का यकीदा साबित हो जाता है। फिर नेकी और बुराई तयन करने के लिए जरूरी है कि अल्लाह ताला की तरफ से वाज़े हिदायत बंदों को दी जाएं। अब ये पैदा कर डालिया अल्लाह, उसके बाद जिंदगी के ये असबाब भी दे दिया, अब नेकी बदी का हिसाब लेना है, तो उसके वास्ते कुछ प्रोवाइड भी करना नहीं, क्या प्रोवाइड करना, देखो ये रास्ते पर चले तो तुम्हें जन्नत को जाती, ये रास्ते से हट गए तो तुम्हें
दोज़ख में दोजख चले जाती हैं। अब वो रास्ता बताना, इंस्ट्रक्शंस देना, हिदायत देना, अब क्या करना, अल्लाह का पैगंबरों को मानना। मबूस करना। हाँ एक कोई तो हो जो उसका एजेंट हो, जो उसका भेजा गाइड हुआ हो, जिस पर वो वही ना, सबको तो वही नाजिल नहीं कर सकते ना। नहीं एक कर नुमाइंदा उन्हीं लोगों में से चुन कर उसे हिदायत देकर उन्हें इन टर्न सबको हिदायत देना। देना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस फरमाया अल्लाह हिजाज में, किसके लिए? पहले दर्जे में तो मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का के लिए। उन्हें बहुत ही अक्खड़ थे, बड़ी अक्खड़ कौम थी, बुत परस्ती थी। 2000 साल से कोई पैगंबर नहीं आया था। ये आता है उन अम्मा पारा के जो हमें पढ़ती नहीं, अल्लाह ये जो सूरत है उसमें आता है वो। 2000 साल अल्लाह खुद एक नरम गोशा रख रहा है उनके लिए। देखो नबी, देखो ऐ नबी, 2000 साल से किसी पैगंबर को मैंने नहीं भेजा है, अब आपको मबूस किया है तो आपका ये कौलन सखीला कह रहा है। अल्लाह पहले ही वार्न कर दे रहा है कि आप पर मैं आपके कल्ब मुबारक पर ये कौलन सखीला उतारूंगा। खौल बोले तो खौल ही है बात, सखील बोले तो क्या? वॉशिंग सख्त मशीन पर भी लिखा होता है सख्त वजन, शिद्दत वजन वजनी, वजन वजनी, सखीला वजनी। वजनी। यानी मैं आपके ऊपर एक ऐसा कलाम नाजिल करने वाला हूँ जो खौल सखील है, बहुत सखील है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली वही के वक्त क्या वजन है। हुआ? बुखार आ गई नहीं, कब कभी तारी हो गई ना। बुखार। पहले हाँ जब नमोदार हुए जिब्राइल अलैहिस्सलाम तो क्या हुआ? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि और वसल्म घबराते हुए, कांपने लग गए। परेशानी के आलम में हाँ कांपते हुए हाँ खदीजतुल कुबरा के पास आती, हाँ आकर ओढ़ने बोलती, उड़ाते उड़ा हुए दो मुझे, सारी कमलें उड़ा दो, घर की सारी हाँ जो ओढ़ने रहती कंबल रहती सब उड़ा देती, ब्लैंकेट्स पूरे डाल दिए, फिर भी कपकपी नहीं जाती, डरे हुए सहमे हुए। फिर हजरत खदीजतुल कुबरा उन्हें तसल्ली देती, आप क्यों इतना परेशान हो रही, आपको अल्लाह जाया नहीं करता। और उनके एहसानात, उनके मोहसिनात गिनवाती, आप गरीबों की मदद करने वाले, आप दूसरों का बोझ उठाने वाले, आप गरीबों के साथ नरम दिली करने वाले, सबकी मदद करने वाले, मोहताजों की आपको जाया नहीं करता अल्लाह। अच्छा चलो बोल को वो नौफिल जो उनका चचेरा भाई वहाँ रहता पे है, जो उस वक्त का दिन वही होता है। क्या था उस वक्त का दिन? ईसाइयत थी। ईसा ईसाइयत। अलैहिस्सलाम को गए हुए 570 साल, कुछ 610 साल हुए थे, अब तक 610 साल हुए थे। तो उस वक्त के दिन को उन्होंने क्या करे, उन्होंने बुत परस्ती में नहीं थे। ये जो चचेरे भाई हैं, चचेरे या खालाजाद भाई कुछ आ रहा है, कजिन है उनके, फर्स्ट ऑर्डर कजिन, तो उन्होंने मजहब चेंज कर लिए थे, बुत परस्ती में नहीं थे, उन्होंने ईसाइयत इख्तियार कर लिए थे। और ये बाइबल उन्होंने हाथ से लिखी थी, तो उतनी हद तक उनको महारत थी। वो सही दिन पर थे, उस वक्त का दिन वही था। तो उनके पास ले जाती, ले जाकर बोलती, देखो मेरे भाई देखिए, ये मेरे हस्बैंड का ऐसा हाल है। तो उन्हें पूछती, भतीजे कहो क्या है, क्या हाल हुआ, क्या पेश आया आपके साथ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरा वाकया बयान करे तो क्या बोलती, अच्छा ये नामूस है, नून अलिफ मीम वाव सिन, नामूस। नाम हाँ, उनके इब्रानी जबान में फरिश्ता, ये फरिश्ता। नामूस है, जो पहले मूसा अलैहिस्सलाम के पास भी आया था, उनको तौरात नाजिल हुई थी, वो तो कोहे तूर पर हुई थी। उसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम के पास भी आया था, ये ही फरिश्ता है जो आपके पास भी आया है। अब क्या होगा, एक बात और कह देती हूँ ना, आपकी कौम जैसा जैसा ये आगे आपके पास आता जाएगा, वही आती जाएगी, आपके पास नाजिल होता जाएगा कलाम अल्लाह का, तो लोग आपके दुश्मन हो जाएंगे और आपकी कौम आपको निकाल देगी, अगेंस्ट हो जाएगी, खिलाफ हो जाएगी, मुखालिफ होकर आपको निकाल देगी यहाँ से। आप परेशान हो जाती, क्या मेरी कौम निकाल देगी? इतना चाहती मुझे ये लोग, इतना मर्तबा, इतनी फजीलत, कदर मंजिलत से देखती, मुझे अमीन कहती, मुझे सादिक कहती, मेरे पास उनका माल है जो एतमाद से, भरोसे के साथ उन्हें अमानत रखती, उन्होंने निकाल देती हैं क्या? हाँ, ऐसा ही होगा, क्योंकि हर कोई जो भी पैगंबरी शान से नवाजा जाता है उसके साथ यही मामला पेश आता है। तो ये सब हो गया। तो पहले वही का वो किस बात में आया था? हाँ, अच्छा, फिर हमारे मौजू पर आएंगे। खुद ब खुद आखिरत का अकीदा इससे साबित हो जाता है। फिर नेकी और बुराई तयन करने के वास्ते, हाँ, नेकी बुराई तयन करने के वास्ते हिदायत देने के लिए अल्लाह एक पैगंबर को भेजता है। बहुत से पैगंबर उससे पहले आए, लास्ट पैगंबर आखिरुज़्ज़मा कौन है? खातमुन नबीय्यीन, खातमुन हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि तो अल्लाह वसल्लम। भेजता है, उनके थ्रू हिदायत देता है, तालीमात नाजिल करता है।
آپ کے قلب مبارک پر تعلیمات نازل ہوئیں، پھر آپ کی وساطت سے ساری دنیا تک پھیلیں، اب آخر تک ان الدین دین الاسلام عند اللہ، اب کوئی اور مذہب اللہ کے پاس معتبر نہیں ہے، کرسچینٹی نہیں ہے، یہودیت نہیں ہے، اور کچھ بھی نہیں ہے، ہندوازم نہیں، کچھ بھی نہیں ہے۔ کون سا ہے دین جو اللہ کے پاس مقبولیت حاصل کرتا ہے، معتبر ہے؟ اسلام، دین اسلام۔ دین دین اسلام پر اگر ہے تو صحیح ہے، ورنہ کوئی دین اللہ کے اسلام، پاس معتبر نہیں ہے۔ ان الدین دین الاسلام اسلام، عند اللہ، اللہ کے پاس یہی معتبر ہے۔ اب اس میں جو ضروری ہدایات اللہ نے واضح ہدایات بندوں کو دے دیا، ان ہدایات کا ذریعہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں جو وحی کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے احکام معلوم کر کے دنیا والوں تک پہنچا دیتے، لہذا اس سے رسالت کا عقیدہ بھی ثابت ہو گیا۔ اب رسالت پر بھی یقین نہیں تھا نا ان لوگوں کو، آپ کہاں کے پیغمبر، آپ ہی کو سلیکشن کیوں ہوا، اللہ وہی بھیجتا ہے کیا، کب آتا ہے انہیں، کون آتا ہے، کون لے کر آتا ہے، کون ہے وہ فرشتہ جو آپ ہی کے پاس آتا ہے، یہ سارے منکرین کے یہ تھے بوچھاڑ تھی یہ سوالوں کی۔ اب اس کا جواب اللہ دے رہا ہے کہ یہ رسالت میں نے سلیکٹ کیا ہے، وہ تم نہیں ہو جو سلیکٹ کرتے ہو، کون رسول ہونے کے قابل ہے، کس کی یہ کیپیسٹی ہے، کس کا یہ کیلیبر ہے، یہ مجھے معلوم ہے، کون اس پر یہ جو پیمانہ ہے رسول کا، اس پر کون اترتا ہے، وہ ہم جانچ کرتی، اسے ہم طے کرتے، تمہارا یہ طے کرنے کا نہیں ہے۔ تم ہی تھے کیا، ہمارے آدمی ہمیں اتنے بڑے بڑے علماء تھے، اتنے بڑے بڑے شاعر تھے، انہوں نے سو کے درمیان آپ ہی تھے کیا؟ تو اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ رسالت کا عقیدہ بھی ثابت ہوتا ہے، کائنات میں جو اسے مقبول ہے، جو بندہ اس کے قابل ہے، جو پہنچا سکتا ہے، جو اس کا متحمل ہو سکتا ہے، اللہ اسے سلیکٹ کرتا ہے۔ یہ شان پیغمبری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی۔ کائنات کی جو نشانیاں اس صورت میں بیان کی گئی ہیں، ان میں بادلوں کی گرج چمک بھی ہے۔ یہ رات کا مطلب کیا؟ راد، را عین دال، بجلی، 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 گرج، گرج، گرج۔ ایک اچھا دعا بھی اچھا، ہم پڑھتے ہیں، دیکھیے ہاں یہ آیا 13 میں آتا ہے، فسبح رعدہ بحمدہ، یہ جو ہاں، ہے نا یہ گرج کے وقت پڑھنے کی دعا ہے، گرج ہوتی ہے، بجلی ہوتی رہتی ہے، تب یہ دعا پڑھنا۔ آیا نمبر 13 اسی صورت آیا کی، نمبر، آیا نمبر 13۔ تو یہاں رات کا ذکر بھی آیا ہے، گرج کا، چمک کا ذکر بھی آیا ہے، تو عربی جی میں گرج کو رات کہا جاتا ہے، اسی پر اس صورت کا نام رات رکھا گیا ہے۔ اب اس تمہید کے ساتھ ہم شروع کریں گے براہ راست یہ صورت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حروف مقطعات سے شروع ہو رہی ہے یہ صورت۔ الف لام میم را، الف کو کھینچنا نہیں ہے، لام کو بھی 6 حرکات، میم کو بھی 6 حرکات، اور را کو کتنے حرکات؟ دو، 2 حرکات، بس 2 ہی حرکات، کیونکہ یہ مد اصلی ہے، کھڑا الف ہے، 2 حرکات کھینچنا ہے۔ تلک آیات الکتاب والذین انزل الیک من ربک الحق ولکن اکثر الناس لا یؤمنون۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو ہم نے وہ حروف مقطعات سے شروع کر رہا ہے اللہ، یہ حروف مقطعات اللہ ہی کو معلوم ہے، کسی کو نہیں معلوم۔ یہ اللہ کی کتاب کی آیتیں ہیں، اور اے نبی جو کچھ تم پر تمہارے پروردگار کی طرف سے نازل کیا گیا ہے برحق ہے، لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ ورڈ میننگ دیکھ لیجئے، الف لام میم را، حروف مقطعات۔ تل کا بولے تو یہ اشارہ بعید ہے، بعید بولے تو دور کا، وہ بولنے کے واسطے، لیکن یہ کے مطلب میں یوز ہوتا ہے، یہ ہاضا کے مطلب میں یہ تل کا یوز ہوتا ہے۔ کیوں یوز ہوتا ہے؟ ہمیں اردو میں بھی یوز کرتے ہیں، کسی چیز کو اس کی عظمت بیان کرنا تو وہ بولتے نہیں، وہ شخص، وہ ہستی، وہ کتاب، وہ چیز، زور بیانیہ کے لیے۔ تو یہ آیتیں کتاب، یہ کتاب ہے، والذی، اور وہ جو کہ انزلہ، اتارا گیا، نزلہ ینزلو سے انزلہ مجھول ہے، اتارا گیا، الیکا، آپ کی طرف،
तुम्हारी तरफ है नबी, मिर रब्बिका, तुम्हारे रब की तरफ से, अल हक, ये हक है, ये बरहक है। ये कोई, ये जो काफिर मुशरिकीन आपको बोलेंगे कि ये कहीं जिन पकड़ लिया है, कोई और वो ये है, ये नहीं, ये अल्लाह की तरफ से है, बरहक है, आप पर डायरेक्ट नाजिल किया गया है, कोई दूसरा बीच में ये नहीं है, फरिश्ते के जरिए से आपके कल्बे मुबारक पर उतारा गया है। बताया गया है। वलाकिन्ना अक्सर नासी ला युमिनून, लेकिन लोग हैं के, अक्सरियत, लोगों की अक्सरियत, चंद हैं जो ला लिए, ईमान ला लिए, बहुत से ही हुजूर के सहाबी बहुत हैं, सहाबियात भी बहुत हैं, लेकिन अक्सरियत ऐसी है लोगों की जो ईमान नहीं नहीं लाते। लाते। जैसा कि सूरह बकरा के शुरू में भी आया है कि इन हुरूफ मुक़त्तआत का सही मतलब हमें तो नहीं मालूम है, ये ऐसा ही हमें पढ़ना है। उसके बाद का जो हमें मालूम हुआ कि ये कुरान के मुताल्लिक़ कहा जा रहा है कि अल्लाह का नाजिल करता है, अल्लाह का करम है जो आपके क़ल्ब मुबारक पर नाजिल किया गया है। लेकिन ना, आप परेशान ना होना, ये लोग इनकार कर रहे हैं, ये ऐसा ही है, इनकी रविश ऐसी है, ये इनकार ही करेंगे, आप उसके मुताल्लिक़ परेशान नहीं होना। आप